JB कास्ट से मैं हूं नफीसा हुद भाई। हम बात करेंगे क्लाइमेट एक्शन सेंटर की जानिब से माहौलियात पर आगाही फैलाने की मुहिम के बारे में। ये मामला JB कनेक्ट्स के बहुत करीब है, क्योंकि हम भी चाहते हैं कि लोग गौर करें, सोचें, समझें कि इस माहौल को तब्दील करने में उनका क्या किरदार बन सकता है, और ये कि इस वक्त तक की जो माहौल में तब्दीली आई है वो क्यों कर आई है। तो हम आपको फ्रेयर हॉल लेकर चलते हैं, जहाँ कल का ये फंक्शन हुआ था। सिंधु ते कब्जो आरू चढ़ते कब्जो की चढ़ते कब्जो। हम अगर सिंधु धरती की, सिंध की तहजीब की बका की जंग लड़ रहे हैं, तो हम इस धरती, इस जमीन की बका की जंग भी लड़ रहे हैं। ये जंग सिंधु की जंग है, ये जंग मेहनत कश की जंग है, ये हारी की जंग है, ये आम इंसानों की जंग है। गाते थे अपनी बोली में मधुर सुरीली बानी, आज तुम्हारे लिए है आए एक अनमोल कहानी। इस हवाले से हमारे साथ इस वक्त हैं यासिर दरिया, जो क्लाइमेट एक्शन सेंटर के सरबराह हैं, और उनके साथ हैं आफिया सलाम, जो माहौलियात की माहिर हैं और बहुत सारे सरकारी इदारों को एडवाइस भी करती हैं। यासिर दरिया, आपसे जो सवाल है, और ज़ाहिर है कि आप लोग भी क्लाइमेट चेंज के बारे में आगाही फैलाते हैं, हम भी चाहते हैं कि लोगों को एजुकेट करें। ये बताएं कि सनती दौर को तो सैकड़ों साल हो गए, और जिसकी वजह से माहौल में आलूदगी फैली, इसकी वजह से कहते हैं ओज़ोन लेयर में छेद पड़ा, और अब साल हर साल मौसम में एक शिद्दत आती जा रही है। पाकिस्तान का तो बहुत कम किरदार है सनती तरक्की में, लेकिन असरात भी यहाँ बेतहाशा हो रहे हैं। आप बता सकते हैं कि अगर सैकड़ों साल हो गए सनती दौर को, तो इसके असरात आज हम क्यों महसूस कर रहे हैं? जी, इसका आसान जवाब तो यही है कि 150 साल से जो सनती तरक्की हुई है, वो सारी की सारी फॉसिल बेस के ऊपर हुई है। यानी कि पुराने ज़माने में 200 साल पहले से तकरीबन जो पोलैंड में और यूके में, जर्मनी में जो ज़मीन से कोयला निकाला जाता था, उसने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को, सनती तरक्की का जो पूरा एक बड़ा सिलसिला फैक्ट्रियों की शक्ल में हमें नजर आया, और उसकी फिर डार्क साइड भी नजर आई कि एक्सप्लॉयटेशन ऑफ लेबर। तो वो वाली जो पूरी एक्टिविटी थी वो इतनी बढ़ी कि उसने अर्थ का जो सिस्टम है उसको डैमेज करना शुरू कर दिया। अब ये वाली आपको याद होगा, पढ़ा होगा, हम जैसे लोगों ने तो पढ़ा है, हम लोग कि 60s में जो हम बताया जाता था कि पाकिस्तान जो है ना वो तरक्की करेगा, उसके लिए मेगा प्रोजेक्ट्स जरूरी हैं। तो तरबेला, मंगला उसी दौर में आए कि बिग मेगा प्रोजेक्ट्स, यानी तरक्की की निशानी। और वो इसलिए थे कि बिजली बनाई जाए हाइड्रो पावर से। तो दूसरी तरफ जो है वो उस वक्त हमारे पास कोल नहीं था, लेकिन आप देखेंगे कोल हमने जो है ना सिर्फ तकरीबन 10 साल पहले निकालना शुरू किया है थर से, और उसके असरात भी काफी मनफी पड़े हैं, जो कि हुकूमत एक्नॉलेज भी नहीं कर रही। तो आप इस तरह से समझें कि जहां पाकिस्तान का इसमें रोल है तो बहुत ही लेट आया है, और जो 60s में हमने तरक्की के ख्वाब देखे थे, वो ख्वाब जो थे वो मिट्टी में मिल गए। तो हमने तरक्की भी नहीं की, लिहाजा हमने पोल्यूशन भी नहीं किया। लेकिन जो हम एशियन टाइगर्स को देखें या हम US को देखें, तो इन्होंने सबसे ज्यादा जो है वो फिजाई आलूदगी और फिर सनती आलूदगी, जो कि उन्होंने वो एक दफा अपनी झीलें वगैरह खराब कर चुके हैं, फिर उन्होंने बाद में साफ किया। मैं आफिया सलाम को लाना चाहती हूँ, क्योंकि वो बहुत सारी सरकारी इदारों को भी एडवाइस करती हैं,
اور ان سے سننا چاہتے ہیں کہ سرکار اس کے بارے میں کیا سوچتا ہے، کیونکہ جیسے کہ آپ جانتی ہیں عافیہ کہ یہاں پر پاکستان میں کئی کول پروجیکٹس چل رہے ہیں، تھر کول کے علاوہ لاکھڑا کول پروجیکٹ، جگہ جگہ جہاں کول دریافت ہوا ہے جس کو ڈرٹی انرجی کہا جاتا ہے دنیا میں۔ یہ بتائیں کہ اس وقت سرکار کتنی اوپن نظر آتی ہے اس کی بجائے ماحول دوست ٹیکنالوجیز کو اپنانا شروع کرے؟ جی بہت شکریہ موقع دینے کا۔ دیکھیں یہ کوئی ہمارے پاس اس چیز کی سلور بلٹ نہیں ہے۔ جب یہ ترقیاتی اہداف بنائے گئے تھے تو اس وقت، اور اس وقت نہیں، یہ اس وقت بھی اگر آپ دنیا میں جو انرجی کا پائی چارٹ دیکھیں تو سب سے زیادہ انرجی ابھی بھی انہی ڈرٹی فاسل فیول جس کی ہم بات کر رہے ہیں انہی سے بنائی جا رہی ہے۔ یس دیر از اے شفٹ، دیر از اے کانشیس شفٹ کہ ہم کلین انرجی کی طرف جائیں، اور اس جو فیول ہے اس کو بھی کلین ٹیک کے ذریعے کم سے کم نقصان دہ بنا کے استعمال کریں۔ اب دنیا اس کی طرف چلی گئی ہے۔ پاکستان کے پاس جو ہمارے سوشیو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں اس میں ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ ہم اتنی تیزی سے اس شفٹ کو لے کر آئیں، لیکن اپنے لیے جو ایک پاتھ وے چوز کیا ہے پاکستان نے، اور جو عالمی طور پہ کمٹمنٹس کی ہوئی ہیں اپنے NDCs کے ذریعے، جو کہ نیشنلی ڈٹرمنڈ کنٹریبیوشنز ہیں جو عالمی سطح پہ پیش کیے جاتے ہیں پیرس ایگریمنٹ کے بعد، کہ ہم اس کو کس طرح سے ہم ٹرانزیشن کریں گے اور ہم اس کو فیز آؤٹ کریں گے، تو ابھی تک تو آن ٹریک ہیں۔ اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایکسپیکٹیشن کہ یہ سوئچ آن سوئچ آف والی بات ہوگی تو وہ تو دنیا میں اب تک کہیں بھی نہیں ہوئی۔ جو اصل ممالک اس کے سب سے زیادہ ذمہ دار ہیں ایمیشنز کے، جو آلودگی کے، جو کلائمیٹ چینج کو ٹریگر کرنے کے، تمام تر اپنے وسائل، تمام تر اپنی ٹیکنالوجی کے باوجود انہوں نے وہ ابھی ٹرانزیشن نہیں کی ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ ہم یہ کرنے کو تیار ہیں، ہمیں لیکن اس کے لیے وسائل درکار ہیں۔ تو عالمی سطح پہ یہ اپنے طور پہ ہم نے ایک خاص پرسنٹیج کہی ہے کہ اتنی پرسنٹیج تک ہم اپنے وسائل کے ذریعے ہم اس چیز کو رول بیک کریں گے، ہم پالیسیز ایسی لائیں گے، ہم اس کو کلین ٹیکنالوجی کو بھی انٹروڈیوس کریں گے۔ الیکٹرانک وہیکل پالیسی جو آئی وہ بھی اسی تناظر میں آئی تھی، اور اب آپ کو جو شہروں کے اندر پبلک ٹرانسپورٹیشن کے جو منصوبے نظر آ رہے ہیں وہ بھی اسی کا حصہ ہیں۔ بایو میتھین سے چلنے والی بسوں کی بھی بات ہو رہی ہے، الیکٹرانک وہیکلس کی بھی بات ہو رہی ہے، الیکٹرانک بائکس کی بھی بات ہو رہی ہے۔ یہ اٹس اے پیس آف اے پائی، یہ تمام چیزیں جب اکٹھی نافذ ہو سکیں گی تو اس کے بعد ہی آپ کو واضح اس میں فرق نظر آئے گا۔ ابھی پیس پیل بیسس پہ آپ کو اس کے لیے فرق نظر نہیں آئے گا، لیکن جو انٹینٹ ہے اب وہ دور نہیں ہے کہ آپ اس بات پہ اڑ جائیں، انلیس آپ وہ اتنے طاقتور ممالک ہیں کہ وہ کہیں کہ جو بھی کرنا ہے کر لیں، ہم اپنا رویہ بدلیں گے نہیں۔ پاکستان اس کیٹیگری میں نہیں ہے۔ پاکستان ایز اے گڈ گلوبل سٹیزن اس نے اپنے ان ممالک کے ساتھ اپنی الائنمنٹ کی بھی ہے جو کہ ترقی بھی چاہتے ہیں، کیونکہ آپ ہماری پاپولیشن انڈائسز دیکھیے کتنے ضرورت ہے یہاں پہ ترقی کی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے مدد بھی مانگی ہے کہ ہم اس کو کلین انرجی کی طرف ہمیں ٹرانزیشن چاہیے، بٹ وی ڈو ناٹ ہیو دی منی اور دا ٹیکنالوجیکل ریسورسز۔ ہمیں دنیا کی طرف سے یہ وسائل دیے جائیں تو ہم اپنے آن ٹریک رہیں۔ اپنے ریجن میں ہم دیکھیں تو یہ ایک دو جو بہت بڑے بڑے ایمیٹرز ہیں وہ ہماری نیبرہڈ میں ہیں، تو ہم کو ساری چیزوں کو ایک پورے تناظر میں دیکھ کے پھر اس کے بعد ہمیں فیصلے کرنے کی ضرورت ہے۔ فیصلوں کا جو اعادہ کیا گیا ہے، جو عالمی جس طرح کی ہم نے کمٹمنٹس کی بھی ہیں، وہ تو سب نیک نیتی پہ ہیں، لیکن نیت کو ایکشن ہونے کے لیے جو چیزیں چاہیے ہمیں وہ ابھی ہمارے پاس نہیں ہے۔ میرا خیال ہے یاسر دریا نے جس طرح کا کل پروگرام آرگنائز کرنے میں مدد دی تھی وہ عوامی رستہ تھا، اور بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ سب کو مل کر کرنا ہوگا۔ یاسر آپ بتائیں کہ کل جو پیغام آپ دینا چاہ رہے تھے اپنے اس جلسے میں، وہ سب سے بڑا پیغام کیا تھا کہ لوگ کیا کر سکتے ہیں اپنے طور پر موسمیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے؟ جی بہت اچھا سوال ہے، اور یہ مختلف ڈائریکشنز میں بھی جاتا ہے۔ تو پرسنلی جو آدمی کر سکتا ہے وہ کافی کم ہوتا ہے، اور اپنے دائرے میں اس کی جتنی پاور ہے وہ اس کے اندر اپنی ایبیلٹیز کے اندر تو آدمی کر سکتا ہے۔ اپنے گھر کی صفائی رکھتا ہے ہر شخص،
तो बाहर की क्यों नहीं हो रही? तो इसका सीधा सा जवाब सिंपली ये है कि फेलियर ऑफ गवर्नमेंट। तो इसके बरक्स के जो आफिया साहिबा कह रही थी, मेरा ख्याल में एनवायरनमेंट इज द लोएस्ट प्रायोरिटी ऑफ बोथ आवर फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। जरूरी ये पॉलिसीज हमारे लिए हैं और अच्छी पॉलिसीज बनी फेडरल लेवल पे खास तौर पे, लेकिन ये बैरूनी प्रेशर की वजह से बनी। इसमें मुशावरत ना होने के बराबर। सो ये कि किसी कंसल्टेंट को काम दे दिया जाएगा या कि आप जो है ना ये 1-2 मीटिंग्स करा के इसको बना लें। तो ये इसमें आपकी क्लीन एयर पॉलिसी भी है, इसके अंदर आपकी नेशनल क्लाइमेट चेंज पॉलिसी भी है, प्रोविंशियल सिंध की क्लाइमेट चेंज पॉलिसी भी है, इसके अंदर नेशनल अडेप्टेशन प्लान भी है, और पीडीएमए और आप यानी प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, इनकी बहुत अच्छी रिपोर्ट्स और बहुत अच्छे होटलों में तकरीबें और लॉन्चिंग्स और ये सब कुछ हुआ। तो जाहिर है कि फॉरेन जो फंडिंग एजेंसीज हैं, स्पेशली क्योंकि हमारे यहाँ फ्लड्स आ रहे थे और उनके लिए जरूरी था फंड जमा करने के लिए, सो इतना काम तो पूरा हो गया। लेकिन जब से अब तक ये सारी शेल्फ पे पड़ी हुई है और हमने एक कंसिस्टेंट ना क्लाइमेट पे ना एनवायरमेंट पे। इसकी सबसे बड़ी मिसाल यही है कि आपका खुद रेगुलेटरी इदारा जो है वो ठप पड़ा हुआ है। दूसरी चीजें, जहां तक एनडीसी का जिक्र किया आफिया साहिबा ने, तो जो एनर्जी की पॉलिसी है उस पे आप समझे कि हम लोग बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है एडवोकेसी के लेवल पे भी और ग्राउंड लेवल पे भी। तो जो अभी महंगी बिजली का सारा किस्सा है वो सिर्फ इसलिए है कि जो अब हम हमारे प्लांट्स हैं, अब देखिए हम अभी इस वक्त भी कोल पे लगे हुए हैं। कोल पे रहने का और कोल को बढ़ाने का मकसद, यानी घर में अगर 2 या 3 जो है वो ब्लॉक्स का प्लान बना हुआ है और 2 पे काम हो रहा है जहां से कोयला निकाला जा रहा है, तो ये एम्बिशन जो है ये 13 ब्लॉक्स तक जाता है। इन 2 ब्लॉक्स में इन्होंने थर के गोरानों के आसपास के 30 विलेजेस का पानी जो कि जमीन के नीचे मौजूद था उसको या तो खुश्क कर दिया है या उसको जहर आलूद कर दिया है, वेस्ट वाटर थर के कोल प्लांट्स का लेके, जो कि गोरानों में डंप किया है और कुछ जमीन के अंदर वापस भी डाला है। इसकी जितनी कॉस्ट है, ठीक है, ये आप कोल के जो आपकी फिजिबिलिटी है उसमें शामिल करें, जितने अभी तक जमीन की कॉम्पेंसेशन वहां नहीं। और नारा क्या लगा रही है गवर्नमेंट ऑफ सिंध? थर बदलेगा पाकिस्तान। ओके, सो ये ग्रीन वॉशिंग है, दिस इज फॉल्सिटी, ये लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा है। इम्पोर्टेड कोल तो महंगा है ही, जो लोकल कोल है ये भी सूरज और विंड से, जो कि फ्री आपकी नेचुरल रिसोर्सेज हैं, बल्कि यूं कहें कि नेचर का गिफ्ट है। हर शख्स को हक है कि वो अपने सोलर एनर्जी जो सूरज उसके घर पे गिरता है और जो हवा चलती है उससे बिजली बनाए। आपने सारा मलबा सरकार पर डाला और जाहिर है आपकी शिकायत जो हैं वो हक बजाने में हैं कि सरकार का एक बहुत बड़ा किरदार होता है। लेकिन जिस तरह से मैंने पहले आपसे सवाल पूछा कि लोग क्या कर सकते हैं, एक चीज़ जो मैंने अच्छी देखी और वो कल ये था कि फ्रेयर हॉल को जिस तरह से खूबसूरती से रखा गया है, तो वहाँ लोग घूम रहे थे जो कि अगर किसी ने कचरा किया हो तो उसको उठाकर बैग में डाल रहे थे। और मुझे बड़ी खुशी हुई ये देखकर कि ये इनिशिएटिव भी आपके इदारे ने लिया है। इसी तरह से हमें बताएं कि आपने लोगों को किस तरह एजुकेट किया है। जी बहुत शुक्रिया, आपने पार्ट 2 की तरफ इशारा कर दिया कि हम क्या कर सकते हैं। सो हमें क्लाइमेट के मामले में पॉलिटिकल होना पड़ेगा और उसका मतलब ये है कि हम फाल हो जाए, हम एक्टिवेट हो जाए, हमारा बटन दब जाए और चाबी भर जाए और हम जो है अपने इलाके पे नजर डालें कि इसके क्या हालात हैं। अपने जो लोकल इलेक्टेड काउंसलर्स हैं उनसे मिलें, उनसे हाल पूछें, 2-4 दोस्तों को जमा करें और लोकल गवर्नमेंट को कामयाब बनवाएं। लोकल गवर्नमेंट पे बहुत सारे काम होने हैं, ये क्लोजेस्ट टू द पीपल है।
इनफैक्ट लोकल गवर्नमेंट की तो इतनी अहमियत है कि इट ओवर रूल्स प्रोविंशियल एंड फेडरल गवर्नमेंट अकॉर्डिंग टू आवर लॉ एज वेल। तो लोकल गवर्नमेंट को कामयाब बनाना हमारे हक में है, इससे हमें बेहतर सर्विसेज मिलेंगी, और जो बाहर के प्रोजेक्ट्स जो थोपे जाते हैं वो हम रिजेक्ट करने की ताकत हासिल कर लेंगे। तो सबसे पहले तो ये है कि इन्वॉल्व होइए आस पास में, इसमें जो है यानी आप यानी इसमें कलेक्टिव एक्शन चाहिए। आप थोड़े से दोस्तों को मिलाएं अपने अपने इलाके में, और आप मिसाल के तौर पे किसी भी इशू को ले लें, ठीक है, जैसे आपने बिजली का इशू ले लिया, तो आप लोगों को हेल्प करवाएं कि वो सोलर पे मुंतकिल हों। हम लोग ये काम करवाते हैं और सिखाते भी हैं। तो इस तरह की शहरियों की मोबिलाइजेशन ही वाहिद हल है जिसपे कि गवर्नमेंट फिर पॉजिटिवली रिएक्ट करती है। हमने ये देखा है और हमने ये सीखा है कि गवर्नमेंट फौरन भी अगर इशारा नहीं करती है तो वो उसके बारे में सोच रही होती है और कुछ अरसे बाद कुछ चेंजेस आने लगते हैं। तो ये वाला थोड़ा सा मुश्किल आप समझे मरहला है, सीपा वाला भी और कोयले वाला भी, लेकिन हमको उम्मीद है कि ये अवामी प्रेशर ही इसको खत्म करेगा। आफिया सलाम, आप जानती हैं कि माहौल का मामला किसी एक मुल्क का मामला नहीं है, और पड़ोस भारत में कहा यह जाता है कि सर्दियां जब आती हैं तो किसान जिस तरह से अपना गल्ला जलाते हैं, जो बच जाता है उनकी ज़रात में से, तो उसकी वजह से धुआं पंजाब की तरफ आता है। और लाहौर में, इस्लामाबाद में हम जिस तरह का आजकल मिस्ट देख रहे हैं, वो भी कहा जाता है कि भारत की तरफ से माहौल का ख्याल ना रखने की वजह से हो रहा है। इसकी ज़रा तफसील बताइए, क्योंकि जो इस वक्त एयर इंडेक्स है, हवा का एयर क्वालिटी इंडेक्स, वो 700 से ज़ायद हो चुका है। थोड़ा सा मैं ये बता दूं कि देखिए, जो मैंने इससे पहले बात की थी कि इसके लिए आपके पास स्विच ऑन स्विच ऑफ वाली सिचुएशन नहीं है। ऐसी बात नहीं है कि पाकिस्तान कोल फेज आउट नहीं करेगा, उसके टारगेट्स हैं, उसकी ट्रेजेक्ट्री है ग्रोथ की, और ग्रोथ के बाद इसको टेपर ऑफ करके इसको बिल्कुल खत्म 2050 तक करने की कमिटमेंट की हुई है पाकिस्तान में। माइंड लाइफ जो है इट्स नॉट टू। दूसरी बात ये कि 11 ब्लॉक्स कोल के आइडेंटिफाई हुए थे थरपारकर में, 2 ब्लॉक से एक्सट्रैक्ट हुआ है, और मॉरेटोरियम का ऐलान ऑलरेडी हो गया है कि अभी मजीद नहीं निकाला जाएगा, इसके अलावा किसी और ब्लॉक को भी ऑपरेशनल नहीं किया जाएगा। तो मॉरेटोरियम ऑलरेडी अनाउंस हो चुका हुआ है बिकॉज ऑफ दिस काइंड ऑफ प्रेशर कि भाई दुनिया कोल से मूव आउट कर रही है, तो हम अगर क्लीन टेक की तरफ मूव करें तो हम उस टारगेट को जो हमने दुनिया को दिया हुआ है, हम इसको कब से टेपर ऑफ करेंगे, विल बी एबल टू अचीव इट मच अर्लियर। आप जो एयर क्वालिटी की बात कर रही हैं, उसमें ये मसला ये है कि हमारे पास डेटा कुछ और कहता है और ऑप्टिक्स कुछ और कहते हैं। ये अब से कोई 7 साल के करीब ये मसला जो है ये पीक किया, सामने आया स्मॉग का। उससे पहले फॉग इस सीजन में होती है जब डायरनल टेम्परेचर्स में डिफरेंस ज्यादा होता है। आपका जो फॉल का सीजन है उसमें हमेशा फॉग तो होती ही थी, स्मॉग में बदली है ये। दैट इज दी ग्रेटर इशू नाउ, जिसकी वजह से फोकस हुआ है एयर क्वालिटी पे, वरना एयर क्वालिटी का ताल्लुक पोल्यूशन से है, सिर्फ इससे स्मॉग से नहीं है, क्वालिटी से। क्योंकि मैं कल रात को आई हूँ लाहौर से, तो वहां पे अभी स्मॉग नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद आप देख रहे हैं कि वो 700 से ऊपर उसमें एयर क्वालिटी इंडेक्स पे वो दिखा रहा है। जहां तक इंडिया की बात है तो वो भी एक जो मिथ थी वो बस्ट हो चुकी हुई है। पाकिस्तान में स्टबल बर्निंग अक्टूबर के एंड से शुरू हो जाती है, परसों देखी हाईवे पे आते हुए। इंडिया में यूजुअली नवंबर में होती है, ठीक। लेकिन जब से ये चीज इंटेंस हुई है तो इंडिया में भी और पाकिस्तान में भी जब इसकी बाकायदा स्टडीज हुई हैं, तो जो पाई चार्ट बना है कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं इसको एग्जैस्पेट जो करते हैं, उसमें सबसे कम हिस्सा जो है वो स्टबल बर्निंग का है, सबसे ज्यादा हिस्सा आपके व्हीकुलर इमिशन का है, विच इज बिकॉज ऑफ द पुअर क्वालिटी ऑफ फ्यूल। उसकी वजह से हुकूमत ने रिफाइनरीज को दिए थे, और उनकी कंप्लायंसेस जब तक नहीं होंगी, और जब तक हमारे यहाँ जो और कंप्लायंसेस हैं, जो इदारे हैं, जैसे जासिद ने भी कहा कि जो आपके इन्वायरमेंट के इदारे हैं, व्हीकल फिटनेस जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज का काम नहीं है उसको देखना।
تو ہمارے بہت سے ادارے ہیں, سب کو ساتھ میں کام کرنا ہوگا. آپ کی الیکٹرانک وہیکل کی پالیسی کی امپلیمنٹیشن بھی منسٹری آف کلائمیٹ چینج کا نہیں ہے, وہاں ٹرانسپورٹ کی منسٹری کا کام ہے. سو منسٹریز آل ہیو ٹو ورک ٹوگیدر. دس کین ناٹ be taken care of all on its own. ہمارے یہاں جب پنجاب کی آپ نے بات کی, کیونکہ یہ وہاں پہ زیادہ انٹینس ہے یہ مسئلہ, وہاں پہ آپ کے برک کلز ہیں. دیٹ واز ون, اس کی وجہ سے زگزاگ ٹیکنالوجی واز ہٹ اپون ایز اے سولوشن. میں تو ہائی وے پہ ہی ٹریول کر کے آئی ہوں, تو چپے چپے پہ برک کلز ہیں, اینڈ ویری فیو آف دیم آر زگزیگ. اب اس بات کو بھی 5 سال ہو چکے ہوئے ہیں جب اس چیز کو کہا گیا تھا کہ زگزیگ ٹیکنالوجی ہوگی. تو جب تک وہ تمام چیزیں پوری طرح سے امپلیمنٹ نہیں ہوں گی تو آپ کو اس میں فرق نظر نہیں آئے گا. اسٹبل برننگ از آپٹکس, وہ نظر آ جاتا ہے, تو سارا ملبہ کسان کے اوپر چلا جاتا ہے. کسانوں نے کب سے کہا ہوا ہے کہ ہمارے ہاں جو زیادہ کسان ہیں اسپیشلی ان پنجاب, وہ چھوٹے لینڈ ہولڈنگ والے ہیں. وہ اکوپمنٹ نہیں افورڈ کر سکتے جس سے وہ اسٹبل کو وہ نکال سکیں, اور ان کو فوری طور پہ اگلی فصل کی تیاری کرنی ہوتی ہے. سندھ میں یہ پرابلم نہیں ہے, ٹھیک ہے, سندھ میں اس طرح کی اسٹبل برننگ نہیں ملتی آپ کو. آپ کو پاکستانی پنجاب اور انڈین پنجاب میں ملتی ہے, جس وجہ سے وہ پورا وہاں پہ وہ پوری بیلٹ جو ہے دہلی تک, تو دہلی نے اس میں کچھ افارمیٹو ایکشن لیے, انہوں نے آڈ اینڈ ایون نمبر پلیٹس کے لوگوں کو ایکسیس دیا, انہوں نے وہاں پہ دیوالی کے اوپر پابندی لگائی کہ اس میں یہاں پہ آپ پٹاخے نہیں پھوڑیں گے. دیر آر سیورل ایکشنز, جس میں چھوٹے چھوٹے لیول کے ایکشنز ایک بڑے پول کے اندر گرتے ہیں, تو تب کہیں جا کے فرق نظر آتا ہے. اینڈ دے ڈیڈ کلین اپ دیئر ایئر ٹو اے گریٹ ایکسٹینٹ. لیکن وہ پوری بیلٹ ہے, وہ صرف دلی شہر چونکہ ایک شہر اور یہاں ہم لاہور کو دیکھتے ہیں, وہ پوری بیلٹ کے اوپر یہ ایک پال آف گلوم ہوتا ہے. اس میں اسٹیبل برننگ از دا لیسٹ پرابلمٹک آف تھنگس. ہمیں ہر صورت میں ویہیکولر ایمشنز کو کنٹرول کرنا ہے, ان کے آپ کے فیول کی کوالٹی کو بہتر کرنا ہے. جب آپ کا جو بگیسٹ پیس آف دا پائے ہے اس کو ریزالو کریں گے, تو پھر ساتھ میں یہ جو چھوٹے پیسز آف دا پائے ہیں, جیسے آپ کے برک کلز ہیں, آپ کے انڈسٹریل ایمیشنز ہیں. پنجاب میں لینڈ زوننگ ہے ہی نہیں. آپ کے پاس ہاؤسنگ کالونی ہوتی ہے, اس کے بعد آپ کا کوئی شہر شروع ہو جاتا ہے, اس کے بعد آپ کا انڈسٹریل ایریا شروع ہو جاتا ہے. سو ایوری تھنگ از مکسڈ اینڈ اٹ از دا سیم سچویشن آل along دا ہائی ویز. تو اس وجہ سے بھی, اور پھر وہ ایگریکلچرل ایریا ہے, وہاں سے آپ کے واٹر ویپر جاتا ہے. ہمارا ملک وہ ہے جس میں سب سے بڑے واٹر باڈیز ہیں دنیا کی جو مین میڈ ہیں, بڑے بڑے ڈیم ہیں, لیکس ہیں, آپ کے کنٹینیوس آپ کا سسٹم ہے آپ کا اریگیشن کا, اس سے واٹر ویپر جاتا ہے. واٹر ویپر کے اوپر جا کے یہ پولیوٹنٹس بیٹھتے ہیں, تو ہم وہ 2.5 ppm کے اوپر پہنچتے ہیں, جو آپ کے لیے بہت زیادہ پرابلمٹک ہوتا ہے, ہیلتھ کے بھی امپیکٹس ہوتے ہیں. تو اس کے لیے وہ جو نی جرک ریئیکشن ہے کہ جی اسکول کا ٹائم ہم آدھا گھنٹہ آگے کر دیں گے, ہاؤ از دیٹ اے سولوشن؟ ہاؤ ول دیٹ ہیلپ؟ سو اس میں کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کی ضرورت ہے, سائنس بیسڈ اس میں ایفرٹ کی ضرورت ہے. اور جب سائنس آپ کو, ریسرچ آپ کو کوئی فگرز تھرو اپ کرتی ہے, تو ایڈریس دا بگیسٹ پرابلم فرسٹ rather than going for the smallest one, and then obviously اس کا امپیکٹ وہ نہیں نظر آئے گا. ٹھیک ہے, نہیں آپ کی بات میں نے سمجھ لی, کیونکہ زیادہ تر قصور جو ہے وہ چھوٹے فارمرز پہ ڈالا جاتا تھا. ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے یہ کہاوت سنی ہوگی کہ ایوری ون ٹاکس اباؤٹ دا ویدر بٹ نو ون ڈز اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. یہ ہم پہلے سمجھتے تھے کہ یہ ایک مذاق ہے, لیکن اب اس کے پیچھے ایک حقیقت یہ ہے کہ یو کین ڈو سم تھنگ اباؤٹ دا ویدر. یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ یہ ہمارے بس میں نہیں ہے کیونکہ ہم سب مل کر جو ہیں اس خطے میں, اس پلانٹ کا حصہ ہیں. تو یاسر آپ بتائیں, جب آپ سے ملاقات ہوئی تھی تو شدید گرمی تھی, اور ہم تو پریشان تھے کہ اس گرمی سے کب نجات ملے گی. اب بتائیے لوگوں, سننے والوں کو, کہ جب سردیاں آئیں گی تو کیا وہ بھی شدید ہوں گی؟ کیونکہ کلائمیٹ ایکسٹریمز جو ہیں انہوں نے تو ناک میں دم کیا ہوا ہے. جی ہاں, بڑا مزے کا سوال ہے. میں اس کو یوں بتانا شروع کرتا ہوں کہ اور اس میں حقیقت یہ ہے کہ ہوا جو ہے نا, ہوا جس کی بات ہو رہی ہے ایئر کوالٹی کے پچھلے سوال میں بھی, اور یہی وہ ہوا ہے جو کہ ایٹماسفیئر ہے, جو کہ گلوبل وارمنگ ہوتی ہے, اسی میں ایمیشنز جاتے ہیں سارے, ٹھیک ہے نا. تو اب جب ہم کہتے ہیں کہ موسم بدلتا ہے, تو پرانی زبان میں کہتے ہیں کہ ہوا چلی یا ہوا بدلی, اور تو وہ اس کا ہوا سے بہت گہرا تعلق ہے کلائمیٹ کا.
اور پانی سے بھی ہے، لیکن جہاں تک ہوا کا ہے تو جو موسم بدلتا ہے وہ ہوا بدلتی ہے اور اس رخ چینج ہو جاتا ہے، اس طرح کی چیزیں. تو انٹرسٹنگ آبزرویشن میری ایک تو یہ تھی کہ جو ونٹر سیزن میں پاکستان سے انڈیا ہوا جاتی ہے، انڈیا سے پاکستان نہیں آتی، تو یہ بیچ میں کوئی نہ کوئی چھوٹا سا پروپیگنڈا پاکستان انڈیا کے ریلیشنز کو تھوڑا سا نمک مرچ لگانے کے لیے ضرور آتا ہے. یہ بالکل اسی طرح سے جیسے کہ جو ہمارے آئلینڈ جزیرے ہیں مینگرووز کے، اس میں وہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے ہیں، سندھ کے ہیں، اس میں پورٹ قاسم اتھارٹی والے ضرور ایک پریس ریلیز لکھ کے بھیجتے ہیں کہ نہیں یہ تو ہماری ہے، حالانکہ کورٹ فیصلہ کر چکا ہے. اچھا، تو خیر یہ ان لوگوں کی چیزیں ہیں، لیکن ہوا جو ہے وہ اتنی امپورٹنٹ ہے کہ ہمارا کراچی کے اگر آپ موسم دیکھیں تو مانسون سب سے امپورٹنٹ ہے، یہ جولائی اگست ہے، اور سوری اگست ستمبر ہے، اور یہ جگہ سے ہٹ بھی گیا ہے، اور اس میں تیز نم صاف ہوا سمندر سے آتی ہے جو کراچی کے جو ٹوٹل پولوشن ہے، یعنی سب سے زیادہ جو ہوا خراب ہے جس شہر کی، سب سے ٹوٹل ایمیشن جس کا سب سے زیادہ ہے، اور وہ کراچی ہی ہے، یعنی لاہور کا ڈبل پروڈیوس کرتا ہے کراچی. لیکن کراچی کی ہوا پورے سال لاہور سے بھی بہتر رہتی ہے اور اسلام آباد سے. اس پہ مجھے خود حیرت ہوئی تھی کہ یہ کیسے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ مانسون کی ہوا جو گفٹ ہے ایک نیچر کا، وہ اس ہوا کو دھکیل دیتی ہے، تو ہمیں بیسٹ یعنی انڈر 50 PM 2.5 کی ریڈنگ گرمیوں میں مانسون میں مل جاتی ہے. ابھی جو وقت ہے یہ اس میں ہوائیں رک چکی ہیں، یہ فال کا سیزن ہے، اور اس کے اندر اب ویسٹ سے ڈسٹی ونڈز بلوچستان ڈیزرٹ سائڈ سے یوں آنی شروع کرتی ہیں، اور سمجھیں کہ یہ سائبیریا تک ایک سلسلہ جو ہے نا وہ اب سردیوں میں رہے گا اس کا. میرا خیال ہے یاسر، کیونکہ آپ نے ویدر کے بارے میں میرے سوال کا جواب نہیں دیا، میں بالکل آخر میں عافیہ سلام سے بات پوچھوں گی کہ آپ کے خیال میں پاکستان لیپ فراگ کر سکتا ہے، کیونکہ ہم تو صنعتی ملک ہیں نہیں ابھی تک، لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ ہم لیپ فراگ کر جائیں اور صنعتی دور میں داخل ہو جائیں، سولر ٹیکنالوجی، ونڈ ٹیکنالوجی اور ان ماحول دوست ٹیکنالوجیز کو اپنا کر؟ میں عافیہ سلام سے یہ آپ کا تو جواب مجھے معلوم ہے. جی جی عافیہ. جی دیکھیے، ممکن ہر چیز ہے، لیکن آپ اپنے ارد گرد اگر نظر دوڑائیں، ونڈ، ہم ڈپینڈنٹ ہیں آن دا ونڈ، ونٹر میں ونڈ نہیں ہوتی، سو اس کے لیے آپ کو آلٹرنیٹ چاہیے. پھر سولر ٹیکنالوجی، جب تک ہم لوکلی پروڈیوس سولر سیلز نہیں بنائیں گے وہ اتنی زیادہ اکنامیکل نہیں ہوگی. دا جیوری اسٹل آؤٹ کہ ان کے سولر سیلز کو آپ ڈسپوز آف کیسے کریں گے، تو ایک وہ بھی آپ کو اس کے بھی ایک کلین میکنزم چاہیے. یہ ایمرجنگ چیزیں ہیں اور یہ ڈیولپنگ چیزیں ہیں، یہ نہیں ہے کہ یہاں آ کے سائنس ختم ہو گئی ہے. تو اسی لیے جو پاکستان دنیا سے ریکویسٹ کرتا ہے کہ گیو اس اے ٹیکنالوجی، اٹس ویری گڈ کہ جی ای وی ہم لے کر آئیں گے، ای وی پالیسی آ گئی، چارجنگ اسٹیشن کہاں ہیں، اور ان چارجنگ اسٹیشن کو جو بجلی بنا کے دے گی وہ والی کون سی بجلی ان کو ملے گی. سو آئی مین اٹ ہیز ٹو بی اے اسٹیپ بائی اسٹیپ تھنگ. ہم ان چارجنگ اسٹیشن کو کہاں سے چارج کریں گے؟ گیس تو ہمارے ملک میں ختم ہو گئی، ایل این جی کی مشکل ہوئی بھی ہے، فارن ایکسچینج ہمارے پاس ہے نہیں کہ ہم خریدیں باہر سے فیول. سو وی ہیو ٹو لک ایٹ ایوری تھنگ ان ٹوٹالٹی. آئسولیشن میں ہمیں کوئی بھی سولوشن نہیں، لیکن انٹینٹ اگر ایک چیز آپ نے دکھا دی ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو لابی کرنا پڑتا ہے. جیسے یاسر نے کہا کہ ہمیں ایڈوکیسی اور لابی کرنے کی ضرورت ہے فار کلائمیٹ چینج اینڈ انوائرمنٹل اویئرنیس. اسی طریقے سے حکومت اگر کوئی ایک چیز ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ہم یہ کریں گے تو اس کے لیے اس کو وسائل کے لیے لابی کرنا پڑتا ہے. وہاں پہ ہمیں وہ ویکنس نظر آتی ہے کہ عالمی فورم پہ اتنے کمپیٹنگ انٹرسٹ ہیں. پاکستان از ناٹ دی اونلی پور کنٹری، پاکستان از ناٹ دی کنٹری دیٹ فیسز ڈیزاسٹرز. تو دنیا میں جب آپ جاتے ہیں کوئی چیز مانگنے کے لیے تو اور بہت سے کمپیٹنگ، کون اپنا پریزنٹ کرتا ہے کیس کمپیلنگلی، اس کو وہ وسائل ملتے ہیں. تو ہمیں اپنی اس ڈپلومیسی کی بھی کیپیسٹی بڑھانے کی ضرورت ہے، ہماری فائنینشیل ورکنگز کی بھی، اور ہمیں ایک تو دنیا کو کانفیڈنس دلانے کی ضرورت ہے کہ جب ہمیں کوئی چیز دی جائے گی تو ہم اس کا جوڈیشیس استعمال کریں گے.
تو بہت سے فرنٹس پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. ویدر جو آپ نے کہا کہ کیا ویدر چینج ہو سکتا ہے, ویدر تو چینج ہو رہا ہے, اور صرف ہماری وجہ سے نہیں ہو رہا. وہ تو جیسے آپ نے خود ہی ابتدائی میں کہا تھا کہ انڈسٹریل ایج کے وقت سے شروع ہو رہا ہے. اب اس کو بھی ہم چینج کرنا چاہ رہے ہیں نا. کلائمیٹ چینج کی پوری جو ڈبیٹ ہے وہ یہی ہے کہ جہاں چینج ہو گیا ہے اس کے چینج کی ریورسل کریں یا مزید اس کو آگے نہ بڑھنے دیں. سو ان تمام چیزوں کے لیے کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہمیں گلوبل لیول پہ بھی چاہیے, ہمیں نیشنل لیول پہ بھی چاہیے, اور انڈیویجول ایکشنز جو ہیں وہ ہماری انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن کو تو ایڈریس کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ہماری کی بھی ہے. کچرا ہم پھینک رہے ہیں, کچرا کلائمیٹ چینج نہیں پھینک رہا. آلودہ ہم کر رہے ہیں اپنے پانیوں کو, کلائمیٹ چینج آلودہ نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, تو وی نیڈ ٹو ایک تو ڈی لنک دس انوائرمنٹ اینڈ کلائمیٹ چینج کی چیزیں, اور آگے جا کے ان کے ساتھ ان کے جو لنکیجز ہیں ان کے اثرات وہ ایگزاسپیٹ ہوتے ہیں لوگوں کے اوپر, اس چیز کو سمجھنے کی کوشش ہے. لیکن ایک پیرلل ٹریک پہ کلائمیٹ چینج کو آف سیٹ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں, اور انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن کو بھی کرنے کی ہے, وچ از این ایزیئر فکس بیکاز اٹس ان آور ہینڈ. کلائمیٹ چینج از ناٹ ان آور ہینڈ, وی آر ناٹ ٹریگرنگ اٹ. بہت شکریہ, کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. ہمارے ساتھ تھیں عافیہ سلام جو ماحولیات کی ماہر ہیں, اور یاسر دریا جو کلائمیٹ ایکشن سینٹر کے سربراہ ہیں. آپ لوگوں کی شرکت کا شکریہ, اور ہماری طرف سے خدا حافظ.